اللہ کی طرف کہاں ایک فرشتوں نازل سے یا حسین نکرا ان کو اعلان کر دیجیے کہ عقاب سوار تھن بھی وہ عقاب تھے سوار تھے مجھے مولا حضرت عمر میں پر عجیب آئے کتاب کے لفظ بنانے والی دستار حسین علی اکبر کے بارے نانا جی ابا قبا مصطفیٰ کا لباس معاف کوئی گزری ہوئی تو آتا نہیں سوار تھن کے جناب علی اکبر کے مصطفیٰ کی تلوار باپ مولا جی جتی پائے کتاب لکھے تو یہ جو سواری کی نظر ہم شکتے بھیم کر رہے ہیں سبنی کھاں باغ چھڑائیں چھڑائیں سدھو اچھی منہ رکھی علی اکبر کے قدم بس جی قدمن تے اچھی سر رکھی تاں بدھی چپ گئی شبیر تو جانے حسین علی دان انہی باہوں میں ہاتھ ملی نواب کربلا شبیہ پیغمبر کے گھوڑے تھے بہارے ایک جملہ جو پٹر ہوئے گھومی کرے علی جیے گھوڑے بھی کھوں کھڑی کربلا کے دبا بجا کچھ گا آواز آیا پوچھا مولا روچ اشادہ تو گھوڑے تھے کہ حسین تو لگے فرمائندہ تاں کے ویندے حسین تو لگے موں کے کربلا میں لہندے جی مطلب بچوں کھجی ہے تو یقین ماں
ظاہرہ پاری پہ وے تاں کو کرے ننڈڑو سچو اللہ کرے تاں جبرو کتو کرے حسین کھنی باپو پائے پنجے زانوں تے سوا کی تاں نہ توجہ نہ کرے اونے جھولی میں سوا کی تے جے جھولی میں علی اکبر Thank you.
ايه هتعمل منه بقى وقف القلوب لكن دي عليه صعب وانا دي تصحيح ليا اب القلوب اب الجنوب اني بري ليكو كل ما پڙهيو آهي ان جي اڳيان دو قرآن تاں کي خوش ڪرڻ جي ڳالهه آهي جيڪا پردي ۾ ويٺي روح زهرا ابو جنوب انہیں کا مختار ہے شاگرد ما بو دوا کو کربلا میں ہوان رکھو اچھی تو یہ کو سمجھ لا یہ ہم کے روان کو نہیں یہ کو کربلا میں یہ دو واقعے تھے رن نہیں جے تو ایک کو کدے رن نہیں علی اکبر لتو تنے علی اصغر کے گلے دی تیر لگو تنے نہ زینب دی چادر لتی تنے سکینہ کے جمال کو یہ تنے میں نہ رن رومی کدے جے تو مکو کو منظر نہ تو وسے عباس موکلائے ہلے پیو حسین رکی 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 ابھی جے پیو حسین لتو ہے امیدیں ہلیو مجھے زینب دی چادر مجلس کے خاطر میں سمجھا تو لمبان جتری کندم ٹائم ملے تو گزرن دو پر صرف اترو خود ہوئے تھے کہ تا ہتے اچھی بے ہو سائن جا مہمان کو انجمن حیدری ورہ جا مہمان کو وقت تو لگے وجو ہتے سب حسین something
Thank you.
ਉਹ ਪਰਦਾ ਹੈ ਨਹੀਂ ਅਕਬਰ ਕੇ ਵੱਠੀ ਹੁਸੈਨ।